سجاد ہے اب حسن کے معیار کی آواز یوسف سے کبھی مصر کے بازار کی آواز اچھا یہ طریقہ کار ہوندا جے تو شعر بولدا ہوے نا تو پچھا پچھا ہوندا آپ ہی نبیڑنا نیاز مولا میں مصر اپنے یوسف سے کبھی مصر کے بازار کی آواز سجاد ہیں اب حسن کے معیار کے مصر میں پہلے کسی دن کوئی توضیح تشریح نہیں کی تھی ضرورت بھی نہیں فیصلہ آباد مرکز دل کو بیتا میں ہمیں کھپتا رہا نصر کرا سمجھاوا تھا میری کامل بھی ہوگی میں آخا تم سمجھ نہیں آئی بڑا ہی فہیم عظیم ادیب لوگ پرانے عزادار میرے سامنے تشریف میں صرف مصرے پیش کر سکتے یوسف تھے کبھی مصر کے بازار کی آواز سجاد ہے اب حسن کے معیار کی آواز شیر بڑا عزادار میرے بزرگ میرے تو پہلے بھائی جان کلبے آباد سرکار وفات متعلق گفتگو کرتے پہلے بہت بڑا شعر نیاز مولا جناب عباس کہ ایسی ہستی جدو بھی سرکار کا نام آتا مولا سجاد اس کے تعظیم پوچھنے والے پوچھا کہ مولا یہ تھوڑے چچا کا جنی بڑی نام لیا چار پانچ دفعہ میں نام لیا کہ تھی ای تکلیف کے بھی اٹھ رہے ہو سرکار میں تیرا پتہ کیوں نہیں مولا تو قیامت تک میرے چچا کا نام لینا رہے گا میں اینجی اٹھتا رہا مولا دے فرمان مولا سجاد فرمان رہا کہ کیونکہ ربوں مالک کلوں تیرواں امام اسی ہوں اگر ہوں دے تے میرے چچا عباس ہوں کیونکہ جتنی صفات امام پائی جاندی ہیں وہ ساری ہیں میرے چچا عباس بہت لوڑی بہت لمبی چوڑی یہ تفصیل ہے میں تفصیل ہے جنہیں جانا شیر ملا دوں یہ اس پار نہیں آئے اس پار کیا سلامت رہو واسطے رہو لو ایڈا بڑا شیر پڑھن لگا یہ نہیں میں آکھنا جذباتی ہو کے نا مولا دے ذاکر آخ جاندے نے جے تسی شعر نہ سنے تو میں ذاکر چھڈ جاں میں نہیں چھڈ مولا میرے ہور کم ہو گئے حق بات ایڈی سونی گل چھڈ کے میں اور پاس ذاکر کسی ٹائم بندہ نہیں بھی سن سکتا میں کبھی جذباتی نہیں ہوئے سماج میں ذاکر چھڈ جاں البتہ اے میں ضرور چلو آئندہ سال اگر بھی آئندہ سال تک یاد آئندہ سال نہ صحیح ہفتہ تو تم چین نہیں لین لے گا میں شعر ایسا سنا چاہیے تو بھی کہہ دیتے ہیں
نیاز مولا اس پار نہیں آئے اس پار کی آواز سب سے کبھی مصر کے بازار کی آواز شیر خدا رودیے کہ ہمیں آلے محمد بلان سے بلان